بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ غربت سے جان چھڑانا چاہتے ہو تو آج کی رات بہت خاص رات ہے آج کی رات بہت اہم رات ہے اس رات کی اہمیت کو ہر شخص نہیں پہچان سکتا ہر شخص نہیں سمجھ سکتا اور جو شخص اس رات کی اہمیت سمجھ گیا اس رات کا مقام سمجھ گیا اس انسان نے یقیناً اس سے فائدہ حاصل کر لیا اور جس نے فائدہ حاصل کیا وہ دنیا و آخرت میں کامیاب ہو گیا آج کی یہ جو رات ہے بہت ہی عظمتوں رحمتوں برکتوں والی رات ہے آپ نے وظیفہ کیا کرنا ہے کس وقت کرنا ہے بتانے سے پہلے گزارش کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے آپ نے نماز مغرب کے بعد نماز با جماعت ادا کر رہی ہے با جماعت نماز ادا کرنے کے بعد جس مقام پر آپ نے کھڑے ہو کر نماز ادا کی ہے اسی مقام پر آپ نے بیٹھ جانا ہے اور وہیں پر بیٹھ کر آپ نے 121 مرتبہ سورۃ الکوثر کی تلاوت کرنی ہے انا اعطینا الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل آپ کی غربت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی اور غربت سے جان چھوڑ جائے گی یہ بہت سنہری موقع ہے اسے ہاتھ سے بات جانے دیجئے گا تو ہمیں امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اگر اچھی لگی ہے فیملی ممبر دوست آپ کے ساتھ لازمی شیئر کیجئے گا اپنا بہت سارا خیال رکھیے اللہ حافظ